बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम नाजरीन, सामईन और हाज़रीन जो पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर दुनिया के किसी भी कोने से मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं, उन सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माइंड्स एंड मग्स एक्सचेंज के एक नए एपिसोड के साथ आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। एक लंबे गैप के बाद हाजिर हुई हूँ क्योंकि मेरी कुछ तबीयत नासाज थी जिसकी वजह से मैं सेशंस नहीं कर पा रही थी। तो आज हम अपने जो न्यू गेस्ट को लेकर आए हैं, उनका नाम है अब्दुल मुईज़। तो चलिए मिलते हैं उनसे और जानते हैं उनके बारे में कि वो क्या करते हैं और कहाँ रहते हैं। वेलकम मुईज़ टू माय शो। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैम। सबसे पहले तो मैडम आपका बहुत ज़्यादा थैंक यू सो मच कि आपने बात करने का मौका दिया अपने स्टेज के ऊपर और अपनी ऑडियंस के साथ बात करने का मौका दिया। थैंक यू सो मच। और बेसिकली मेरा ताल्लुक इस्लामाबाद से है और मेरा ताल्लुक डिजिटल मार्केटिंग से है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, वेरी नाइस। इस्लामाबाद का तो मौसम भी बहुत ज़बरदस्त है, वहाँ के लोग भी बहुत अच्छे हैं और वहाँ का माहौल भी बड़ा अच्छा है। हमारा कराची से थोड़ा-सा मुख्तलिफ होता है, तो वहाँ के लोगों का मिज़ाज भी मुख्तलिफ होता है। तो चलिए देखते हैं आपके बारे में, पूछते हैं आपसे सवालात और जानते हैं कि इस्लामाबाद के लोग कैसे होते हैं। तो मुझे मुईज़ बताइए कि आपकी जो इब्तिदाई तालीम थी वो कहाँ से आपने स्टार्ट किया और आज आप क्या, आपकी आज जो तालीम है आपकी वो क्या है और यहाँ तक पहुँचने में आपको क्या मसाइल दरपेश आए? एज सच कोई मसाइल तो दरपेश नहीं है, अलबत्ता ये जो मेरा जो ताल्लुक है डिजिटल मार्केटिंग की फील्ड से, फेसबुक एड्स में, और इसमें आपको पता है रोज इनकी पॉलिसीज चेंज होती रहती हैं और इस हवाले से रोज नए नए मसाइल आते रहते हैं। फेसबुक रोज हमारे अकाउंट्स बंद कर देता है, गूगल हमारे अकाउंट्स बंद कर देता है। तो इससे कैसे निपटना है, ये सारे के सारे मसाइल आते रहे हैं और ये इंशाल्लाह इससे वो, क्योंकि हम उनके क्लाइंट्स हैं, इस वजह से वो अकाउंट्स खोल भी देते हैं। मेरा जहाँ तक एक्सपीरियंस रहा है कि मैं कभी एक बार रिव्यू में चला जा, हम उनको रिव्यू में डालते हैं, दोबारा अगली बार एप्लीकेशन देते हैं तो वो अकाउंट खुल जाते हैं। ये बहुत सारे लोगों का मसला आता है कि फेसबुक एड मैनेजर उनका सस्पेंड हो गया है, और ये मेरा हर 2-4 दिन बाद हो जाता था जब मैं अल मुस्लिम कुरान की कैंपेन्स करता था। तो आप मुझे बताएं कि आप मीडिया से रिलेटेड हैं, सोशल मीडिया से रिलेटेड हैं, तो क्या आपकी जो इब्तिदाई तालीम और जो आपने ग्रेजुएशन किया या आपने पास आउट किया तो उसका भी मीडिया और सोशल मीडिया से कोई ताल्लुक रहा है? एज सच तो कोई ताल्लुक नहीं रहा। मैं बीबीए मार्केटिंग मैंने किया है और उसका सेल्स एंड मार्केटिंग दोनों से ताल्लुक होता है, पर सोशल मीडिया थोड़ी डिफरेंट चीज़ है। ये अब नई टेक्नोलॉजी है, वो हमें उस टाइम, आपको पता है पाकिस्तान में सारा का सारा ट्रेडिशनल वेज में स्टडी कराई गई है हमें। जैसे वो टीवी एड्स हमें पढ़ाए थे यूनिवर्सिटी में उन्होंने, जैसे प्रिंट मीडिया पढ़ाया था हमें। तो अब सारा का सारा चीज वही है, पर सारा का सारा डिजिटलाइज हो गया। तो ये मुझे आप बताइए कि जो हमारा एक आम नॉर्मल मीडिया है, डिजिटल मीडिया, उससे कितना चेंज है और कितना ज़्यादा लोगों ने इसको कम्फर्टली इसको अडॉप्ट किया है, या कुछ अभी कोई ऐसी मुश्किलात हैं जिसकी वजह से मुख्तलिफ किस्म के मसाइल पेश आ सकते हैं? डिजिटल जो मार्केटिंग है वो ट्रेडिशनल मार्केटिंग से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, क्योंकि इसमें आई थिंक सो इसमें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा है। इसमें आप बहुत कम आपके पैसे लगते हैं, आप ज़्यादा लोगों तक आपकी बात पहुंच जाती है। फिर आपको बहुत आसान है, मेजरेबल है। अब फॉर एग्जांपल आपने बिल बोर्ड के ऊपर ऐड लगाया है तो वो मेजरेबल नहीं है, कि उसका पता नहीं लगता आपको कि कितने लोगों ने देखा है, कितने लोगों ने नहीं देखा। आप मेटा पे एड्स लगाए हैं, आपने गूगल यूट्यूब पे ऐड लगाए हैं, तो आपको साथ साथ पता लग रहा होता है कि कितने लोगों ने देखा है, खवातीन ने देखा है, मर्द हजरात ने देखा है, वो साथ साथ सारा का सारा पता लग रहा होता है। तो
ہمارے جس طرح سے تیزی سے ترقی ہو رہی ہے اور جس طرح سے تیزی سے میڈیا کا جو ہے رخ چینج ہوتا جا رہا ہے اور زیادہ تر لوگوں کی ڈائیورژن ہو گئی ہے سوشل میڈیا کی طرف، چاہے وہ کمرشلز ہو، چاہے وہ ایڈورٹیزمنٹ ہو، چاہے وہ انٹرٹینمنٹ ہو، تو اس لحاظ سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم ایڈورٹیزمنٹ یا بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو فیس بک یا ڈیجیٹل میڈیا ہمیں وہ کون سا پلیٹ فارم ایسا مہیا کر رہا ہے اور اتنا کوئی ایڈوانس لیول جس سے کاروبار میں آسانیاں پیدا ہوں یا لوگوں تک رسائی آسان ہو جائے؟ دیکھیں جی، ہر پلیٹ فارم کے اپنے فائدے بھی ہیں، نقصان بھی ہیں. جیسے اب میٹا ایڈورٹائزنگ اور لنکڈ ان ایڈورٹائزنگ، یہ اب دونوں سوشل میڈیا ہیں، پر ان کی آپس میں بہت زیادہ ان کی آڈینس کا ڈفرنس ہے. آپ کو اگر عام بندے کی رسائی تک آپ کو پہنچنا ہے بہت کم پیسوں میں، پاکستان میں تو لوگ پر ڈے 300 روپے تک کا بجٹ بھی لگاتے ہیں. $1 سے شروع ہوتا ہے اور آپ جتنے مرضی ڈالر تک لے جائیں. اور اس سے لوگوں کو بہت آسانی ہے، ای کامرس بہت آپ کی اس کی وجہ سے بوم ہوئی ہے. اور جبکہ اگر آپ دیکھیں لنکڈ ان ایڈس کے حوالے سے، تو وہ لنکڈ ان ایڈس کی بالکل ہی ڈفرینٹ آڈینس ہے. آپ ہر پلیٹ فارم کے اپنے پروز اینڈ کونز ہیں. لنکڈ ان پہ یہ ہے کہ آپ کی ساری سمجھ لیں کہ پریمیم آڈینس ہے. آپ کارپوریٹ سیکٹر کو ڈائریکٹ ٹارگیٹ کر سکتے ہیں. آپ اس کے پاس فیک اکاؤنٹس بہت کم ہیں. جیسے فیس بک کے اوپر آپ کے بہت زیادہ فیک اکاؤنٹس نظر آتے ہیں، لنکڈ ان کے اوپر یہ نہیں ہے. لنکڈ ان کے اوپر آپ ڈائریکٹ پورے کے پورے کارپوریٹ سیکٹر پاکستان کو ٹارگیٹ کر سکتے ہیں. سارے کے سارے سی ای اوز کو ڈائریکٹ ٹارگیٹ کر سکتے ہیں. آپ ان لوگوں کو ٹارگیٹ کر سکتے ہیں جن کی کمپنی 100 سے زائد امپلائیز کے اوپر مشتمل ہے. اس طرح کے ہر پلیٹ فارم کے اپنے فائدے ہیں. فیس بک کا یہ فائدہ ہے کہ آپ کے پاس بہت لارج نمبر آف آڈینس ہے. آپ بہت کم پیسوں میں آپ زیادہ لوگوں تک اپنا پیغام پہنچا دیتے ہیں. تو ہر پلیٹ فارم کے اپنے فائدے ہیں، اپنے نقصان ہیں. بزنس کے بالکل حوالے آپ نے صحیح، ہاں بالکل آپ نے صحیح کہا. اور بے شک کہ لنکڈ ان ایک بہت ہی پروفیشنل اور بہت ہی آرگنائزڈ ایسا فورم ہے جہاں پر ہم بہت اچھے طریقے سے اپنے مطلب بہت ہائر اتھارٹیز تک جو ہے اپنے اپروچ کر سکتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے کہ ابھی میٹاورس، فیس بک میں ایک میٹاورس کا جو ایک کیا کہیں گے لفظ یوز ہو رہا ہے، یہ کیا ہے؟ اور یہ مطلب ایک میسنجر کے اس کے اندر یا مجھے تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں، مجھے یہ پتا نہیں ہے اس لیے میں آپ سے پوچھوں میٹاورس کیا ہے اور اس سے ہمیں کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ میٹاورس یہ جدید ایک نئی آنے والی ٹیکنالوجی ہے. یہ اس کے اوپر بیس کرتا ہے کہ اسے کوئی کہتے ہیں، ابھی تو اس کے اوپر فیس بک پورا گیا نہیں ہے، البتہ اسے کہتے ہیں کہ اسے کوئی کنٹرول نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، یہ ڈی سینٹرلائز سارا کا سارا نظام بن جائے گا. ٹھیک ہے، ان کی ساری ایپس اب میٹاورس کے اندر آ رہی ہیں. فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور تھریڈ ہوگی، یہ جو ان کی نئی ایپ آئی ہے، یہ ساری کی ساری میٹاورس کے انڈر آ رہی ہیں. تو ابھی تو جسٹ انہوں نے نام دیا ہے، اور آگے دیکھیں کہ وہ سارا کا سارا ڈی سینٹرلائز کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. اوکے، اچھا، مطلب یہ ابھی ابتدا مطلب بہت ہی انیشل اسٹیج کے اوپر ہے، ابھی اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. ابھی یہ کمپلیٹلی اس کو مطلب انہوں نے ایک وہ نہیں کر دیا، گو تھرو نہیں دے دیا کہ وہ ہر چیز چینج ہو جائے. ابھی آہستہ آہستہ گریجولی ایسا ہی ہوگا. ایسے ہی ہے میم، ابھی سٹارٹ ہو گیا ہے. بہت ساری چیزیں آپ دیکھیں کہ آپ کے بلاک چین کے اوپر آہستہ آہستہ آنا شروع ہو گئی ہیں. تو فیس بک بھی آپ کو پتا ہے بہت ایڈوانس ہے. الگوریتھم آپ دیکھ لیں فیس بکس کے، کہ آپ بات کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو موبائل آپ کا سائڈ پہ پڑا ہوتا ہے، اور آپ کو کچھ دیر بعد آپ کھولتے ہیں تو آپ اسی چیز کا آپ کو ایڈ دکھا دیتا ہے. ٹھیک ہے، وہ دن بدن آپ کو ایڈوانس کرتا جاتا ہے. آپ کسی موبائل فون کی آپ بات کر رہے ہوتے ہیں، چند کچھ دیر بعد آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو اسی چیز کا ایڈ آ رہا ہوتا ہے، اور وہ مختلف پلیٹ فارمز پہ آ رہا ہوتا ہے. آپ کوئی ویب سائٹ کھولتے ہیں ادھر بھی آ رہا ہوتا ہے، اور فیس بک کھولتے ہیں اس پہ بھی آ رہا ہوتا ہے. اب تو
इंस्टाग्राम तो पे भी यानी आ रहा हूँ। हमारी सोच और ब्रेन गेम चल रहा है कि जो हम सोच रहे हैं वो उसको डायग्नोस करके उसको मतलब फील करके और उसी के मुताबिक हमें वो मालूमात फराहम कर रहा है, जबकि हम किसी से बात भी नहीं कर रहे होते, सिर्फ हमारे जहन में चल रहा होता है। ये चीज तो मैंने भी नोटिस की है कि कभी मैं किसी चीज के बारे में सोच ही रही होती हूँ या एक आध दफा कोई चीज सर्च ही कर लूं तो वो फिर बाकायदा कंटिन्यूसली उसी के अकॉर्डिंगली मुझे मैसेजेस और वो जो एड्स हैं और डिफरेंट साइट्स हैं वो आना शुरू हो जाती हैं। तो ये एक वो है, मैजिक है, मुझे ऐसा लगता है कुछ मैजिक सा है ये। राइट, असल में आप जब वेबसाइट गूगल कोई चीज करती हैं तो हर वेबसाइट के पीछे फेसबुक पिक्सल इंस्टॉल हुआ होता है, ये कोड होता है जिससे फेसबुक को आपका आने का पता लग रहा होता है कि यार आप इस वेबसाइट पे आए हैं, ये सर्च करके आए हैं, तो जिस वजह से आप तक रसाई है। और वैसे भी आपका जो माइक्रोफोन है मोबाइल का वो हर वक्त आपने क्योंकि परमिशन दी होती है इन सारी ऐप्स को, तो वो आपका इसका जो पीछे एल्गोरिथम है वो सारा का सारा डाटा कलेक्ट करता है। और आप जैसे व्हाट्सएप पे किसी से बात करें, आप मोबाइल किसी से ना भी बात करें, आपको मोबाइल जस्ट पड़ा हुआ है और वो आप आप कुछ देर बाद आप वो खोलेंगी तो आपको वो हो सकता है वो चीज दिखा रहा हो, क्योंकि वो आपका क्योंकि माइक जो है, माइक साथ साथ माइक के ऊपर परमिशन है, वो कंप्यूटर ही उसके अंदर से वर्ड स्क्रैप करता है और वो उसके एल्गोरिथम को देता है। तो मुझे मुझे ऐसा लगता है कि ये हमारा ब्रेन जो है, हमारा ब्रेन सिस्टम है, उसको भी रीड करता है, इसलिए कि कभी कभार ऐसा होता है कि हम कुछ सोच रहे होते हैं और सोचते सोचते मोबाइल उठाया और जैसे ही उसको ऑन करा तो वही चीज सामने आ रही होती है, तो वो मुझे बड़ी अजीब सी लगती है। तो ऐसा कुछ ना कुछ ये मेटा जब से आया है जब से मुझे ऐसा फील होने लगा है कि कुछ इस तरह की चीज है। तो बेशक एडवांस हो गई है टेक्नोलॉजी। तो आप मुझे बताएं कि आपने इस फील्ड को जब चुना, आपने जब डिजिटल मार्केटिंग में आए, तो डिजिटल मार्केटिंग क्या ये इतनी आसान है कि लोग सीख सकें और इससे अपने घर को चला सकें? इतनी अर्निंग, इतनी सफिशिएंट अमाउंट आप अर्न कर लेते हैं कि आप घर बैठ के उसको मतलब एंजॉय कर सकें? जी मैम, इजीली कर सकते हैं आप अगर, पर शुरू में न्यूबीज के लिए ये थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि वो आपको शुरू में क्लाइंट हंट करना मुश्किल होता है, शुरू में आपको अपना पोर्टफोलियो बनाना मुश्किल होता है, शुरू में आपको अपनी पर्सनल ब्रांडिंग करना मुश्किल होता है, क्योंकि टाइम लगता है। एक टाइम के बाद आप आहिस्ता आहिस्ता आप लगे रहें तो वो एक टाइम आता है कि आप उस चीज में सक्सेसफुल हो जाते हैं। कंसिस्टेंसी बड़ी मैटर करती है, आई थिंक सो कि हम कंसिस्टेंट नहीं रहते। आप जितना मर्जी मार्केट में कंपटीशन हो, अगर आप कंसिस्टेंट हैं तो आप उस कंपटीशन से निकल ही आते हैं। तो डिजिटल मार्केटिंग सीखने के लिए एक हर बंदा, हर इंसान सीख सकता है या कोई खास एजुकेशन चाहिए या कुछ खास माइंडसेट चाहिए जिसके जरिए डिजिटल मार्केटिंग की जा सकती है? अगर कोई एज अ प्रोफेशन हमारा इंटरव्यू देखने के बाद सोचे कि भाई हाँ मुझे ये डिजिटल मार्केटिंग स्टार्ट करनी है, तो क्या ये इतनी आसान है कि महीना 2 महीना प्रैक्टिस करने के बाद इंसान उसको एज अ प्रोफेशन ज्वाइन कर ले? मेरा ख्याल है कि कोई भी सीख सकता है, आसानी से सीख सकता है, बस थोड़ा बहुत कंप्यूटर के बारे में पता हो और आपको थोड़ी सी लिटरेसी हो और आप आराम से सीख सकते हैं। कोई मुश्किल नहीं है इसमें, डिजिटल मार्केटिंग में। आपको कोई बुनियादी इतना तौर पर थोड़ी बहुत अंग्रेजी आती हो, थोड़ा बहुत आपको जो है डिफरेंट टूल्स यूज करना आते हो, तो आराम से आप डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं, ऐसे ही? ऐसे ही है, पर इंग्लिश इंग्लिश बेशक इतनी ज्यादा ना आती हो, आपको लोकल क्लाइंट्स आप ले लें, आपको टूल्स आते हैं, आप थोड़ा सा कंप्यूटर आपको इस्तेमाल करना आता हो, आप बिल्कुल कंप्यूटर के साथ आप नए ना हो, थोड़ी सी टेक्नोलॉजी के बारे में आपको पता हो, तो थोड़ा बहुत ही पता हो तो इंशाल्लाह ये इतना डिफिकल्ट नहीं है। आप बताएं कि आपको आप
نے اسے ایز اے پروفیشنل اپنا لیا ہے، ایز اے پروفیشن آپ اس کو اختیار کیے ہوئے، تو آپ کو اپنا مستقبل میں آپ نے کیا سوچا ہے، آپ کیا کریں گے؟ مطلب ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کیا اسکوپ ہے، اور یا آگے جا کے اس کو آپ کس طرح سے، مطلب براڈ پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھا جائے تو آپ کیا سوچتے ہیں کہ مزید کیا اس کے اندر اسکوپ پیدا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، میرا تو میرا تو یہ خیال ہے کہ جب تک دنیا ہے آپ کو کچھ نہ کچھ چیز بیچنی ہی بیچنی ہے. آپ جو مرضی، آپ کو دوائیاں ہوں، آپ کو فوڈ ہو، آپ کو بیسک نیسیسٹیز کی بات کر رہا ہوں، تو آپ کو ہر وقت کوئی نہ کوئی چیز کو آپ کو بیچنا ہی پڑے گا. آپ کو بیچیں گے تو سسٹم چلتا ہے بیچنے سے ہی. ٹھیک ہے، سیلز ایک سمجھ لیں کہ پلر ہے. آپ کو بہت ضروری ہے. سیلز کے بغیر تو آپ دیکھیں مارکیٹس کیسے چل سکتی ہیں. تو آپ کو کوئی بھی اسکل آتی ہے، آپ کو اگر ڈیجیٹل مارکیٹنگ آتی ہے، آپ کو اس کو بیچنا آتا ہے، تو وہ ویل اینڈ گڈ ہے. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ساتھ کوئی اور پیرالل ایسی اسکلز ہیں جن کو سیکھنا چاہیے، جو کہ اس کو سپورٹو ہو سکتی ہیں، یا اس سے فائدہ مزید اور زیادہ آپ اس کو ایڈوانسمنٹ میں لے کے چل سکتے ہیں؟ ایسی کون سی جو ہے اسکلز ہو؟ دیکھیں جی، کوئی بھی جو اسکل ہے، اگر آپ کو کسی بھی چیز میں آپ ایکسپرٹ ہیں، کوئی بھی آپ کام کرتے ہیں، ساتھ آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ آتی ہے، تو یہ سونے پہ سہاگا ہے. آپ کو بیچنا آ گیا ہے تو آپ کو کلائنٹس ایزیلی ملنا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، سب سے ضروری چیز بیچنا ہے. اچھا، آپ کو جیسے کہ ہاں، آپ کو اپنا سوری آپ بتائیں، بولیں. آپ کو اپنا میسج لوگوں تک پہنچانا آ جائے تو اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے. جیسے کہ میں ایک مثال دینا چاہوں گی کہ جیسے کہ اگر میرا اپنا کوئی فیس بک کا پیج ہے، ٹھیک ہے، تو اگر مجھے ڈیجیٹل مارکیٹنگ نہیں آتی تو وہ میرے لیے تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو جائے گا. لیکن اگر میں اپنے پیج کو خود ہی جو ہے اس کی مارکیٹنگ کروں، تو مجھے وہ تھوڑا سا سیکھنا پڑے گا مارکیٹنگ کا طریقہ، اور پھر میں اس کی مارکیٹنگ کروں گی تو یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہی کہلائے گی. اور اس کے ذریعے میں اپنے بزنس کو مزید انہینس کر سکتی ہوں، مزید بوسٹ دے سکتی ہوں اس کو، اور اس کے اندر گرو کر سکتی ہوں. ایسی بات ہے. بالکل ایسی ہی بات ہے. اصل میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں صرف یہ میٹا ایڈز اور یہ آپ کا لنکڈ ایڈز، گوگل ایڈز، صرف یہی نہیں ہے، اور بہت کچھ ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر. جیسے ایفیلیٹ مارکیٹنگ ہو گیا، جیسے کنٹینٹ مارکیٹنگ ہو گیا، جیسے آپ کا ایس سی او ہو گیا، جیسے ایس سی ایم ہو گیا. جیسے یہ سارا کا سارا کچھ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اندر ہی آتا ہے. ٹھیک ہے، ڈیجیٹل اچھا، مارکیٹنگ ایک یہ بہت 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 واسٹ میں نے سبجیکٹ ہے. یہ ایس سی او تو سنا ہے، یہ ایس سی ایم کیا ہوتا ہے یہ بتائیے. ایس سی ایم سرچ انجن مارکیٹنگ. گوگل، سرچ جیسے آپ انجن گوگل ایڈس کے مارکیٹنگ. اوپر، ہاں گوگل اچھا، ایڈس کے اوپر آپ مارکیٹنگ، آپ دوسرے جو براؤزرز ہیں ان کے اوپر مارکیٹنگ کر لیں تو وہ سارے کے سارے وہ ایس سی ایم کہلائے گی. تو مجھے بتائیں کہ آپ کو اتنی اچھی آتی ہے مارکیٹنگ کرنا، اور آپ اتنے اچھے ڈیجیٹل مارکیٹر ہیں، تو آپ ایک چھوٹی سی اکیڈمی کیوں نہیں بناتے تاکہ آپ 4 دوسرے لوگوں کو بھی سکھا سکیں اور وہ بھی جو ہے اس فیلڈ میں آگے جا سکیں. جیسے کہ خواتین ہی ہیں، میں اگر کہوں آپ سے کہ اگر آپ اتنے اچھے ہیں تو 4 5 6 خواتین کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ سکھا دیں، اور تاکہ وہ اپنے کاروبار کو مزید بڑھا سکیں. اور اس طرح سے آپ کے پاس بھی کچھ ہیلپنگ ہینڈ ہوں گے. اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ عموماً ایسا ہوتا ہے نا ایجنسی کی طرح سے کہ لوگ اس کو اپنی فیلڈ کو جو ہے براڈ کر لیتے، اس کا ویژن، اپنا ویژن بڑا بنا لیتے. تو ایسا آپ نے کبھی نہیں سوچا کہ اس طرح کا کوئی کام کرنا چاہیے، کوئی سوشل ورک بھی ہو جائے اور کچھ لوگوں کا فائدہ بھی ہو جائے، کچھ آپ کا بھی فائدہ ہو جائے؟ آئی تھنک سو. کوئی بھی اگر سیکھنا چاہے تو میرے دروازے کھلے ہیں، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. البتہ کوئی کورس لانچ کرنے کا اور ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے، کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتا ہے کہ ہر دوسرا بندہ سکھا رہا ہے، ہر دوسرا بندہ سکھا رہا ہے. تو اگر سارے کے سارے سکھانا شروع ہو جائیں گے تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کون کرے گا؟ تو اس لیے
البتہ جسے جو بھی کوشچن ہو نیوبیز اکثر واٹس ایپ کرتے ہیں، اکثر میسج کرتے ہیں فیس بک میسنجر کے اوپر، اور تو ان کو ہم رپلائی دیتے ہیں، ان سے گپ شپ لگاتے ہیں، ان سے بتاتے ہیں ہاں یار کہاں پہ پھنسے ہو بتاؤ، پر ایز سچ کوئی یہ آج آپ آفر دے رہے ہیں کہ اگر آپ سے کوئی ہیلپ لینا چاہے تو وہ آپ کو میسج کر کے آپ سے کوئی بھی گائیڈ لائن لے سکتا ہے اور آپ اس کو ہیلپ کریں گے؟ جی اینی ٹائم. یہ تو بہت ہی زبردست بات ہو گئی کہ آج معیز نے جو ہے ہمیں ہمارے ویورز کو آڈینس کو یہ آفر دیا ہے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ اگر آپ سیکھ رہے ہیں اور کہیں بھی کوئی ہرڈل آتی ہے اور آپ سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی آپ آئیڈیا لینا چاہتے ہیں، تو آپ بالکل معیز کو میسج کیجیے، اور یہ ماشاءاللہ سے بہت اچھے بچے آپ کو رپلائی بھی کریں گے اور بہت رسپانسبل ہیں. سب سے بڑی بات یہ کہ بہت رسپانسبل ہیں. میں نے ود ان اے ویک بڑا ان کا رسپانس دیکھا. کافی ٹائم سے ہمارا انٹرویو ڈیلے جا رہا تھا. تو معیز بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، آپ کے بارے میں جان کر، اور میں چاہوں گی کہ اسی طرح سے آپ کنیکٹڈ رہیں اور کچھ نیا کریں، اور جب بھی نیا کریں تو ضرور جو ہے ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا کے اور فیس بک پہ ڈالیں، تاکہ لوگوں کو نئی جو انفارمیشن آ رہی ہے، جو نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے، اس سے واقفیت ہو سکے، لوگ اس سے آگاہی حاصل کر سکیں اور اس کو اپنے لیے فائدے کے لیے استعمال کر سکیں. جی ضرور. جی، تھینک یو سو مچ. تو آپ کے میرے پروگرام میں آنے کا بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ہم یہیں پہ اختتام پذیر کرتے ہیں. اگلی بار پھر کسی نئے گیسٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائند آباد.